چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنے کورٹ میں جو کوئی اور کیس چل رہا تھا, منال کا کیس تھا, اس کے اندر انہوں نے ریمارکس دیے ہیں. یہ جو القادر کا کیس یہاں جیل میں چل رہا ہے جو انڈر ٹرائل ہے, اس کے اوپر انہوں نے ریمارکس دیے کہ کوئی بلڈر جو پیسے چوری کرتا ہے عوام کے, تو مجھے بات سے میں چیف جسٹس سے ضرور اتفاق کروں کہ اگر بلڈر کی بات کر رہے ہیں, ان کا مطلب ہے ملک ریاض, تو ملک ریاض کو کیوں نہیں کورٹ میں بلا رہے؟ آپ یہ سمجھائیں کہ عمران خان اور بشرا بی بی اس وقت جیل میں کیوں ہیں, عمران خان اور بشرا بی بی انڈر ٹرائل کیوں ہیں, اور ان کے اوپر جو قاضی فائز عیسیٰ نے پرسوں ریمارکس دیے, اصل میں انہوں نے عمران خان کی کنوکشن کر دی, اور اب جو یہاں جج بیٹھے ہوئے ناصر جاوید, یہ صرف ان کا کام ہے اس وقت کہ جو چیف جسٹس نے آرڈر کر دیا ہے پرسوں, اب انہوں نے آپ کو میں یہ بتا دوں کہ جلد از جلد یہ جو یہاں پہ جج بیٹھا ہوا ہے ٹرائل جج, یہ عمران خان کو کنوکٹ کر دیں گے, اور ہمارا خیال ہے کہ جو آنے والا ہفتہ ہے اس کے اندر عمران خان کے اوپر کنوکشن ڈال دی جائے گی. تو لیکن قاضی فائز عیسیٰ ابھی تک سمجھ نہیں آئی کہ کہہ رہے ہیں کہ لوگ اس کا بلڈر کا نام نہیں لیتے. میں قاضی فائز عیسیٰ سے پوچھنا چاہتی ہوں, آپ کیوں نہیں نام لے رہے؟ ملک ریاض کو بلائیں. آپ کو پتا یہ کیس کس چیز کا ہے ملک ریاض کے اوپر, جس کے آگے فائن سپریم کورٹ نے ڈالا تھا؟ یہ کیس ہے ایک زمین کا جو کراچی کی زمین ہے, جو انہوں نے انڈر ویلیو کر کے لی تھی, اور سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ اس کی آپ نے جو قیمت ادا کی ہے وہ بہت کم ہے اور آپ اس کے اوپر فائن بھریں. اور انگلینڈ میں کیا کیس تھا جس پہ برٹش اتھارٹیز نے ملک ریاض کے اوپر جو منی لانڈرنگ کا چارج کیا تھا, کہ حسن نواز, نواز شریف کا جو بیٹا ہے, اس کی اپارٹمنٹ ملک ریاض نے اوور ویلیو کر کے خریدی تھی زیادہ قیمت پہ, جو کہ وہاں پہ قیمت ہے نہیں. تو آپ ملک ریاض کو بلائیں اور ان کو کہیں کہ آ کے کورٹ میں پیش ہوئیں, بلکہ میں بھی کہوں گی کہ ملک ریاض صاحب آپ آ کر یہاں جواب دیں. اب ہمیں یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ ہمارا بھائی جیل میں کیوں آئے, اور اگر انہوں نے اس پہ کنوکشن کی تو جو جن کے اور کیس میں اسی کیس میں نام ہے وہ تو ذرا پیش ہو جائے نا. اگر وہ گواہ ہیں ہمیں نہیں پتہ, لیکن جن کے نام ہیں وہ پیش ہو جائیں. ہمارے بھائی کو تو چھوڑیں, اور بشرا بی بی ساتھ جیل میں ہیں, ان کو بھی چھوڑیں. تو اگلا ہفتہ میرے خیال میں اس کنوکشن کے لیے رکھا ہوا ہے اس جج نے. میرے خیال میں آج بھی تیاری تھی, کیونکہ صبح جب ہم آئے ہیں تو ہمارے لائرز کو بھی نہیں اندر جانے دیا جا رہا تھا, جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کنوکشن کی تیاری کر رہے ہیں. میڈیا کو بھی نہیں اندر آنے دیا جب تک عمران خان نے اس کے اوپر بہت جج سے احتجاج کیا, پھر انہوں نے میڈیا کو اندر آنے دیا. اس کا مطلب ہمیں پتہ ہے پہلے کیسز میں کنوکشن اسی طرح ہی ہوئی ہیں, اور اب انہوں نے تیاری کر لی ہے اور یہ عمران خان کو اگلے ہفتے تک اس کے اوپر سزا سنا دیں گے. مہربانی. کوئی سوال؟